السلام عليكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. سورة البقرة آيات نمبر 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ پھر سے پڑھیں ذال کو نرمی سے اور لِلْمَلَائِكَةِ حمزہ کو واضح کریں پھر سے لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً دیکھیں جاعلن اس کو جا لمبا نہیں کریں گے کیوں مد نہیں لگی ہوئی اوپر ٹھیک ہے پھر سے پڑھیں انی فی الارض خلیفہ پھر سے پڑھیں وَإِذْ خلیفہ زیر کو اور باریک کریں قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها أتجعل جی لام کی جو پیش ہے اس کو سرکل کریں اور يفسد دال کی جو پیش ہے اور اس کو لمبا نہیں کھینچیں گے أتجعل نہیں پڑھیں گے أتجعل پھر سے قالوا پھر سے قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء پھر سے پڑھیں ایک آواز میں وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ نون کے اوپر کیا ہے
پیش، اس پیش کو صحیح طرح سے ادا کریں اور لمبا نہیں کھینچیں، پھر سے لکا وقف کیسے کریں گے؟ کاف کی زبر ادا کریں گے؟ نہیں، پھر سے پڑھیں ونقدس قال انی اعلم ما لا تعلمون قال ہے یا قالا؟ قالا کہیں گے تو اس کا ترجمہ فرق ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ پھر سے اب انی مد نظر آ رہی ہے، اس کو بھی کھینچے، پھر سے قالا قال انی اعلم قال انی اعلم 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 پہلے حمزہ پھر عین، اس کو مارک کریں اور جب گھر جا کے پڑھیں گے تو اس کو آرام سے پڑھیں، پہلے حمزہ پھر عین، پریکٹس کر لیں. اعلم ما لا تعلمون پھر سے قال دیکھیں زبر زیر پیش کو لمبا نہیں کھینچ رہا، ٹھیک ہے؟ قال قال پھر سے پڑھیں قال قال انی اعلم ما لا تعلمون تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها جی حمزہ کو واضح کریں، پھر سے وعلم آدم الأسماء ثم عرضهم على الملائكة فقال ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء پھر سے پڑھیں، سب حمزہ کو واضح کریں. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين فقال
صادقين. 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 دال کی جو زیر ہے اور قاف کی جو زیر ہے اس کو اور باریک کریں پھر سے. صادقين. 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 قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. جی لا لا کے اوپر مد ہے, پھر کچھ لوگوں نے اس کو لمبا کر دیا تھا. پھر سے پڑھیں, جس پہ مد ہے صرف اسی کو زیادہ لمبا کریں. جی قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. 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 إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. أنت العليم ال عليم ال حكيم. إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. حكيم. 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 إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. أنت العليم الحكيم. أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم پوری توجہ سے پھر سے پڑھیں. يا آدم. يا آدم. آدم نہیں ہے, میم کے اوپر صرف پیش ہے, آگے واؤ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو پیش کو لمبا کریں گے نہیں, کس طرح پڑھیں گے؟ اس لفظ کو یہاں تک پڑھیں قال سے. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. أنبئهم نہیں ہے, أنبئ. أنبئ. حمزة ہے نا. أنبئهم. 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 پھر سے قال. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال أنباهم نہیں ہے أنبأهم پھر سے فلما پھر سے قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وَأَعْلَمُ مِيم کی پیش کو لمبا نہیں کھینچنا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لِآدَمَ فَسَجَدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا جی میم کے اوپر صرف زبر ہے اس کو انسرکل کر لیں لِآدَمَ نہیں ہے لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ پھر سے پڑھیں پھر سے پڑھیں من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وقلنا نون کے ساتھ الف ہے اس کو بھی پڑھیں گے وقلنا نہیں وقلنا اس کو بھی مارک کر لیں پھر سے پڑھیں انت وزوجك الجنة وزوجك الجنة وزوجك الجنة جب وقف کریں گے تو جنة ٹھیک ہے جنة نہیں جنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا وكلا منها رغدا حيث
وكلا وكلا ألف أنا اسكو مارك کریں منها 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 نہیں منها رغدا حيث شئتما رغدا حيث شئتما حيث حيث ثاكو نرمي سے اور ثو نہیں کہیں گے حيث شئتما نہیں حيث شئتما شئتما جی زیر کو اور باریک کریں گے اور شئتما نہیں پڑھیں گے شئتما حمزہ کو واضح کریں گے سن رہے غور سے کہ آپس سے باتیں کریں ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين ولا تقربا تقربا پڑھ سکتے ہیں اس کو نہیں تقربا نہیں پڑھ سکتے کیوں الف آگے تقربا ٹھیک ہے تقربا نہیں لکھا ہوا تقربا ہی ہے پھر سے ولا هذه الشجرة هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فتكونا اس کو فتكونا یوں نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے آگے الف ہے فتكونا من الظالمين ظالمين لام کے نیچے کیا ہے زیر ظالم نہیں ہے ظالم ہے ٹھیک ہے اس کو بھی مارک کر لیں کیونکہ ہم اردو نہیں پنجابی نہیں عربی پڑھ رہے ہیں تو اس لیے جو تھوڑا سا بھی اردو یا اس پنجابی کا ٹچ آتا ہے میں اس کو آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اس کو اس طرح پڑھ لیں ٹھیک ہے تو اگر مارک کر لیں گے تو جب آپ دوبارہ پڑھیں گے تو کچھ بہتری ہوگی ورنہ یہ بھی بھول جائیں گے فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا شَيْطَانُ نون کی جو پیش ہے اس کو اور صحیح سے پڑھیں شیطانو فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ كان كان الف مارک کریں اس کو فاخرجهما مما كان فيه كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو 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 وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو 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 وہ نہیں ہے ٹھیک ہے جب وقف کریں گے تو ساکن کر دیں گے عدو ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین ولکم فی الارض مستقر
مستقر ومتاع إلى حين مستقر ومتاع إلى حين ومتاع اردو میں کہتے ہیں نا مال و متاع, ٹھیک ہے, متاع تو نہیں کہتے, اسی طرح سے اتنا ہی آسان ہے یہاں پہ بھی متاع. مشکل ہے, ہم خود ہی لمبا کھینچ کے مشکل کر لیتے ہیں. پھر سے مستقر مستقر ومتاع إلى حين حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه جب نئی آیت شروع ہوتی ہے تو ریلیکس ہو جاتے ہیں, جب نئی آیت شروع ہوتی ہے تو اور زیادہ توجہ سے اور دھیان سے سنا کریں. پھر سے فتلقا فتلقا آدم میم کی پیش کو لمبا نہیں کھینچیں گے. پھر سے پڑھیں علیہ انہ ہو التواب الرحیم قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا واو ہے نا, اس واو کو پڑھیں گے, مارک کریں. پھر سے قلنا اهبطوا قلنا اهبطوا منها جميعا جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون هدايا هدايا غلط ہے, ٹھیک ہے, پہچانے ہدا یا اور ہدا یا میں فرق ہے کہ نہیں؟ کوئی فرق نہیں ہے, ایک ہی جیسے ہیں. ہدا یا یہ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ کیوں؟ یا کے اوپر صرف زبر ہے اور زبر کو لمبا نہیں کھینچتے, ٹھیک ہے, اس کو بھی مارک کر لیں. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا أولئك أصحاب النار والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار و
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. وَكَذَّبُوا ذَال کو نرمی سے اور با کے اوپر سے پیش نہیں آگے واو بھی ہے, ٹھیک ہے, اس کو بھی پڑھیں گے. كَذَّبُوا كَذَّبُوا نہیں كَذَّبُوا كَذَّبُوا ذَال هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ هم فيها خالدون هم فيها خالدون خا خا خاني ٹھیک ہے خالدون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.